अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन काम, मैं सलीम मेवान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन काम, ज़ाकिर नाइक साहब आजकल पाकिस्तान के दौरे पे हैं और मुख्तलिफ़ शहरों में जो है वो अपने खिताबात कर रहे हैं, सवालात के जवाबात दे रहे हैं। डॉक्टर साहब एक स्कॉलर हैं और आजकल लाहौर में जो है वो बादशाही मस्जिद में रात को उनका खिताब था और सवाल जवाब की जो एक नशिस्त थी, एक सरदार साहब ने बड़े चुभता हुआ सवाल उनसे किया और डॉक्टर साहब ने क्या जवाब दिया, इस पे आज हम आपको वीडियो दिखाएंगे। बड़ी दिलचस्प वीडियो होने वाली है, आप ज़रा ये वीडियो देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। जी सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। मेरा डॉक्टर साहब से एक छोटा सा सवाल है कि जन्नत में जाने के लिए मुसलमान होना ज़रूरी है या मुसलमान ही जन्नत में जा सकते हैं? भाई साहब का सवाल है कि जन्नत में जाने के लिए मुसलमान होना ज़रूरी है, सिर्फ मुसलमान जन्नत में जाएंगे, सिर्फ अपने आप को मुसलमान बोलना जन्नत में जाने के लिए काफ़ी नहीं है। जिस तरीके से मैंने मेरे तकरीर में कहा, जन्नत में जाने के लिए 4 चीज़ की ज़रूरत है। सूरह अल असर, सूरा नंबर 103, आयत नंबर 1, 2, 3। अल्लाह ताला फरमाते वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र। अल्लाह ताला वक्त की कसम खाते और कहते हैं कि इंसान खसारे में है। सिर्फ वो लोग बच जाएंगे जो लोग के पास ये 4 चीज़ें। नंबर 1 ईमान। तो सिर्फ मुसलमान बोलना ज़रूरी नहीं है और मुसलमान बोलना काफ़ी नहीं है। आपके पास नंबर 1 होना चाहिए ईमान। अगर आपके पास ईमान है कि अल्लाह एक है और अल्लाह के आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं और बाकी चीज पे ईमान है, ये एक पॉइंट पूरा होता है। नंबर 2 अच्छे अमाल, अमल सालिहात। नंबर 3 वतवासौ बिल हक, लोगों को हक की तरफ बुलाना। और नंबर 4 वतवासौ बिस्सब्र, लोगों को सब्र की तरफ बुलाना। तो इस आयत से हमें पता लगता है कि जो आदमी, जो इंसान अल्लाह के अलावा दूसरे और की इबादत करता है वो गलत है, वो जन्नत में कभी भी नहीं जाएंगे। और ये सारे किताबों में लिखा है, सारी मजहबी किताबों में, चाहे बाइबल हो, ओल्ड टेस्टामेंट हो, न्यू टेस्टामेंट हो, धम्मा पढ़ हो, बुद्धिस्ट की किताब हो, वेद हो, सारे में लिखेला है। अगर आप पढ़ेंगे गुरु ग्रंथ साहिब, गुरु ग्रंथ साहिब आप पढ़ेंगे, उसके अंदर सबसे पहला वॉल्यूम, सबसे पहला जिल्द, सबसे पहला चैप्टर, सबसे पहला वर्ष को कहते हैं जापू जी, उसे कहते हैं जापू जी। उसमें लिखा है कि खुदा एक है, ना उस खुदा की शुरुआत है ना अंत है। मालिक है, वो मालिक है और उसके जैसा कोई नहीं है। अगर आप देखेंगे ये मिलता जुलता है सूरह इखलास के साथ। आप अगर सिख की किताब पढ़ेंगे, उसमें लिखा है 2 किस्म, ओमकारा, एक ओमकारा। ईश्वर का मैनिफेस्ट फॉर्म, अनमैनिफेस्ट फॉर्म। हाँ कि नहीं? हाँ कि नहीं? कौन से माइक पे? मैं स्क्रीन पे देख सकता हूं। माइक कौन से माइक के ऊपर है? हेलो, ये ऑन कीजिएगा। कौन से माइक के ऊपर? लेफ्ट? हेलो, हेलो। मैं भाई साहब को स्क्रीन पे देख सकता हूं। माइक 1 पे। जी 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 जी। लेफ्ट के ऊपर, क्योंकि अंधेरा है तो मुझे दिख रहा नहीं। अच्छा, तो अगर आप पढ़ेंगे और देखेंगे कि खुदा के कई नाम हैं। राइट। कहा जाता है सत्तनामा, होली नेम, परवरदिगार। जी, परवरदिगार भी एक नाम है आपकी किताब में, हाँ कि नहीं? परवरदिगार, जी जी। सत्तनामा, खालिक, मिलता जुलता है। राइट। वाहे गुरु, आए गुरु।
لیکن اگر آپ عمل کریں گے، اگر آپ شرک نہیں کریں گے، اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کریں گے، اگر آپ کی کتاب میں اکثر یہ بات ہوتا ہے کہ جو اپنی مذہبی کتاب میں لکھا ہے اکثر لوگ اس پہ عمل نہیں کرتے، اور یہ بات مسلمانوں میں بھی ہے. مسلمانوں کی کتاب میں لکھا ہے شرک مت کرو، پھر بھی ہم دیکھیں گے کچھ مسلمان شرک کرتے. تو اگر قرآن میں لکھا ہے شرک مت کرو اور آپ شرک کریں گے اور کہیں گے میں مسلمان ہوں تو جنت میں نہیں جائیں گے. آپ سمجھ رہے بھائی صاحب؟ تو اسی طریقے سے آپ اگر شرک نہیں کہیں گے، اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کریں گے، اور آخری پیغمبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں مانیں گے، اچھے اعمال کریں گے اور لوگ کو حق کی طرف بلائیں گے اور لوگ کو صبر کی طرف بلائیں گے، تو آپ بھی جنت جائیں گے. رائٹ. ہوپ دیٹ آنسرز دا کوسچن بھائی صاحب. جی ناظرین کرام، ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی جس طریقے سے ڈاکٹر صاحب نے اپنے مخصوص انداز میں سردار صاحب کے سوال کا جواب دیا. سردار صاحب نے سوال یہ کیا بیسیکلی کہ کیا جنت میں جانے کے لیے مسلمان ہونا ضروری ہے، یا پھر یہ ہے کہ کوئی اس کے لیے یعنی باقی مذاہب کے لوگ بھی کیا جنت میں جا سکتے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب نے اس کے لیے پھر ایک سورہ کا حوالہ دیا جس میں قرآن میں باقاعدہ جو ہے وہ بتایا گیا ہے کہ ایمان کی جو شرائط کیا ہے، یا ایماندار آدمی کے جو کام ہے یا اس کی نشانیاں کیا ہیں. ڈاکٹر صاحب نے واضح طور پر بتا دیا کہ انہوں نے کہا کہ جو آدمی لوگوں کو حق کی طرف بلاتا ہے، صبر کی دعوت دیتا ہے، اور پھر ایمان یعنی شرک نہ کرتا ہو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھتا ہو، وہ جنت میں جائے گا. اور سردار صاحب جو ہیں وہ اس سوال سے مطمئن بھی ہو گئے. ناظرین کرام، یہ تو تھا ذاکر نائک صاحب کا ایک طرف کا جو جواب تھا، لیکن کچھ تھوڑی سی میں اپنی معروضات بھی اس میں رکھنا چاہتا ہوں. اگر آپ نے اس سوال کا جواب شافی انداز میں دیکھنا ہے یا سننا ہے تو آپ کو دوسرے مکاتب فکر کے لوگوں کی بات بھی سننی پڑے گی، یعنی جس میں جاوید غامدی صاحب جو ہیں ان کا اپنا ایک نقطہ نظر ہے، اور وہ قرآن سے واضح شواہد جو ہے وہ پیش کرتے ہوئے آپ کو نظر آتے ہیں. قرآن کی ایک آیت میں کا وہ حوالہ دیتے ہیں ڈاکٹر غامدی صاحب کہ جس میں قرآن نے ایک اسلوب یا ایک پوائنٹ آف ویو رکھ دیا ہے، یا ہمیں ایک زاویہ بتا دیا ہے کہ اس نقطہ نظر سے آپ نے دیکھنا ہے کہ لوگ جو مسلمان ہیں کیا وہی جنت میں جائیں گے یا باقی لوگ بھی. تو اس آیت کا حوالہ جو ہے وہ غامدی صاحب دیتے ہیں کہ جس میں وہ واضح طور پر یہ بتایا گیا ہے کہ عیسائی ہوں، پارسی ہوں، مجوسی ہوں، یعنی کوئی بھی قرآن نے مختلف 3 4 5 جو ہیں وہ کمی بیشی اللہ معاف فرمائے وہ اس طرح کے جو الفاظ استعمال کیے کہ کوئی بھی ہو وہ جنت میں جائیں گے، لیکن وہ اپنے جو اعمال ہیں ان کے صدقے میں جائیں گے. یعنی اس میں قرآن کی اس آیت میں اسلام کا حوالہ نہیں دیا گیا کہ جو مسلمان ہوں گے وہی جائیں گے. لیکن بہرحال اس پہ مختلف مکتب فکر کے لوگوں کی مختلف جو آراء ہیں. میں نے آپ کو غامدی صاحب کی ایک جو ہے وہ آراء بتا دی ہے. اب آپ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا صرف مسلمان ہی جنت میں جا سکتے ہیں یا باقی مذاہب کے لوگ بھی جائیں گے. قرآن نے بہرحال اس کا ایک جواب جو ہے وہ بہت عرصہ پہلے بتا دیا ہے. ناظرین کا بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو کسی اور موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجئے. اللہ حافظ.